तुम अपनी बीवी को तलाक देकर मेरी बेटी से शादी कर लो, मैं ट्रक भरकर जहेज दूंगी। शोहर की खाला ने कहा तो मेरा वजूद कांप उठा। गुर्बत की वजह से मैं जहेज न लाई थी। ससुराल वाले रोज मुझे ताने देते। शोहर मुझे तलाक देने लगा तो मैं उसके कदमों में गिर गई और कहा तुम दूसरी शादी कर लो पर मुझे तलाक मत दो। मगर शोहर ने तलाक देकर मुझे निकाल दिया। मैं रोती हुई जाने लगी तो शोहर की खाला ने मुस्कुराकर मुझे एक लिफाफा दिया और कहा तुम इसी लायक थी, तुमने मेरी बेटी का हक मारा था। मैंने जैसे ही वो लिफाफा खोला तो मेरा दिल फट गया, क्योंकि अब्बा के मरने के बाद माँ ने हम पांचों बहनों को बड़ी मुश्किल से पाला था। मेरी बड़ी दो बहनें आलिया और सानिया की शादी हो चुकी थी। गुर्बत की वजह से अम्मा उन्हें जहेज न दे सकी थी, मगर हम पांच बहनों को उन्होंने तालीम जरूर दिलवाई थी। हम खूबसूरती में भी किसी से कम न थी। जब मेरा रिश्ता हैदर के लिए आया तो अम्मा ने उन्हें साफ साफ कह दिया था कि हम गरीब लोग हैं, जहेज नहीं देंगे। तब हैदर की माँ मुंह बनाकर उठने ही लगी थी कि रिश्ते वाली उन्हें साइड पर ले गई और बोली ऐसे थोड़ी होता है, कोई अपनी बेटी को खाली हाथ तो रुखसत नहीं करता। लड़की खूबसूरत और पढ़ी लिखी है, तुम रिश्ता तय करो, ये थोड़ा बहुत जहेज जरूर देंगे। तब मेरा रिश्ता तय हो गया और शादी वाले दिन मेरी माँ ने मुझे एक लाल जोड़े में रुखसत कर दिया, क्योंकि उसके पास जहेज देने के लिए कोई पैसे न थे। मेरी सास और शोहर का मुंह बन गया था। रिश्ते वाली तो रिश्ता करवा कर अपनी फीस लेकर साइड पर हो गई थी। अब मेरे साथ पता नहीं क्या होने वाला था। शादी के अगले रोज से ही मेरी सास ने मुझसे बदतमीजी करना शुरू कर दी, जैसे मैं उनकी बहू नहीं बल्कि कोई नौकरानी हूँ। हैदर का मूड भी खराब था। फिर जैसे जैसे दिन गुजरते गए मुझ पर ये राज भी फाश हो गया, हैदर तो किसी और लड़की को पसंद करता था। ये शादी सिर्फ उसने अपनी माँ के कहने पर की थी, क्योंकि रिश्ते वाली आंटी ने झूठ बोल दिया था कि मेरी माँ जहेज की बजाय हैदर को कारोबार के लिए बहुत सा पैसा देगी, जो सरासर झूठ था। कुछ दिनों बाद शोहर ने भी मुझसे अलैदगी अख्तियार कर ली थी। वो कमरे में सोता और मैं बाहर सहन में सोती। मेरी जेठ की बीवी बहुत सारा जहेज लाई थी। पूरे ससुराल वाले उसकी बहुत इज्जत करते, जबकि मेरी हैसियत एक नौकरानी जितनी रह गई थी। शोहर मुंह न लगाता और जब मैं अकेली होती मेरा जेठ मुझसे हमदर्दी करने आ जाता। उसकी गलीज नजरें मेरे वजूद पर होती। मैं उसे मना करती कि मुझे आपकी हमदर्दी की कोई जरूरत नहीं, मुझे मेरे हाल पर छोड़ दे। एक रात जेठानी ने हम दोनों को अकेला देख लिया और वो अपने शोहर पर बरस पड़ी कि शर्म नहीं आती, ये कौन सा वक्त है भाभी के साथ हमदर्दी करने का, जैसे वो अपनी शोहर के करतूत जानती हो। वो अपने शोहर का हाथ पकड़ते हुए अपने कमरे में ले गई और जोर से दरवाजा बंद कर दिया। उस वक्त मुझे सुकून का सांस आया था। मेरी जिंदगी बाल बाल बच गई थी, लेकिन ये सुकून आर्जी था। उस रात के वाक़ये ने मेरे दिल में एक मुस्तकिल खौफ बिठा दिया था। ये घर जो मेरा ससुराल था मेरे लिए महफूज नहीं था, लेकिन मामला सिर्फ यहीं पर खत्म नहीं हुआ था। अगले ही दिन मैं किचन में सबके लिए चाय बना रही थी। बुखार से मेरा जिस्म टूट रहा था, लेकिन उस घर में मेरी बीमारी का पूछने वाला कोई नहीं था। मेरा छोटा देवर फाहद, जो अभी गैर शादीशुदा था, गुनगुनाता हुआ किचन में दाखिल हुआ। वाह भाभी, क्या खुशबू है चाय की। वो मेरे बिल्कुल करीब आकर खड़ा हो गया। मैंने घबराकर एक कदम पीछे हटाया और चाय का कप उसकी तरफ बढ़ाया। ये ले चाय का कप। उसने चाय का कप पकड़ते हुए जानबूझकर मेरे हाथ को भी अपने हाथ में ले लिया। चाय तो ठीक है भाभी, उसने मुस्कुराते हुए मेरा हाथ दबाया, लेकिन आपके हाथ बहुत खूबसूरत हैं। मैंने फौरन अपना हाथ खींचने की कोशिश की, लेकिन उसकी गिरफ्त मजबूत थी। फहद हाथ छोड़े मेरा। क्यों भाभी? उसकी आंखों में एक अजीब सी चमक थी। पता नहीं भाई आपसे क्यों दूर दूर रहते हैं, इतनी खूबसूरत हैं आप। सच कहूँ, मुझे इतनी खूबसूरत बीवी मिलती तो मैं बहुत कदर करता, आंखों पर बिठा कर रखता। खुदा के लिए छोड़ दे। मेरी आंखों में आंसू आ गए। मैंने अपनी पूरी ताकत से अपना हाथ झटका। इस खींचा तानी में चाय का गरम कप उसके हाथ से छूटा और फर्श पर गिरकर चकनाचूर हो गया। मर गई, तोड़ दिया कप। सास की धाड़ किचन में गूंजी। वो भड़कती हुई आई और टूटे हुए कप को देखा। हाथ टूट गए हैं तेरे। वो मुझ पर झपटी। अपने जहेज में कुछ लेकर नहीं आई, अब मेरे घर के बर्तन तोड़ना शुरू कर दिए। तेरे बाप ने नहीं दिए हैं ये, मनहूस जब से आई है बर्बादी ही कर रही है। गरम चाय की छींटे मेरे पांव पर गिरे थे, जिससे जलन हो रही थी, लेकिन उस वक्त मुझे सांस लेना मुश्किल हो रहा था। मैं वहीं खड़ी कांप रही थी।
मेरे अपने शोहर के घर में मेरी इज्जत महफूज नहीं थी। रात को जेठ और दिन में देवर, जिसकी खातिर मैं सब कुछ छोड़कर आई थी, उसने एक लम्हे के लिए भी मुझे कुछ नहीं पूछा कि मैं जी रही हूँ या मर रही हूँ। नहीं, अब और नहीं। मैंने आंसू पोंछते हुए तय कर लिया, मैं आज अपने शोहर को ये बात बताकर रहूंगी। आखिरकार मैं उसकी इज्जत हूँ, मैं उसके निकाह में हूँ। जब उसने मेरे साथ निकाह किया है तो उसे चाहिए कि मेरी इज्जत की हिफाजत करे। कम से कम इतना तो वो मेरे लिए कर ही सकता है। मैं टूटे हुए शीशे के टुकड़े समेटने लगी। आज हैदर के दफ्तर से वापस आने का इंतजार था। चाहे उसका अंजाम कुछ भी हो, मैं हिम्मत जमा करके अपने शोहर हैदर का इंतजार करने लगी। मेरा दिल किसी अनहोनी के खौफ से जोर जोर से धड़क रहा था, लेकिन आज मुझे ये कदम उठाना ही था। मैं अपनी इज्जत को यूं रोज रोज नीलाम होते हुए नहीं देख सकती थी। मेरा शोहर आज ऑफिस से जल्दी वापस आ गया था। उसे देखते ही मैं उसके कमरे की तरफ बढ़ी। शुक्र था कि उस वक्त सास और मेरी जिठानी अपने अपने कमरों में आराम कर रही थी। मैंने दरवाजे पर दस्तक दी। कौन है? अंदर से हैदर की चिड़चिड़ी आवाज आई। मैंने आहिस्ता से दरवाजा खोला और अंदर दाखिल हुई। वो अपने ऑफिस के कपड़ों में ही बेड पर दराज था और फोन पर किसी से बात कर रहा था। मुझे देखते ही फोन काटा। तुम यहाँ क्या कर रही हो? उसने फौरन से मुझे देखा। अपनी ये मनहूस शक्ल लेकर मेरे सामने क्यों आ जाती हो? निकल जाओ मेरे कमरे से। उसके अल्फाज तीर की तरह मेरे दिल में लगे। मैंने आंखों में आई नमी को जब्त किया और हिम्मत से बोली, बीवी हूँ मैं आपकी, कैसे निकल जाऊं इस कमरे से? वो तंजिया हंसी हंसा। बीवी? कौन सी बीवी जिसे मैंने आज तक छुआ तक नहीं? वो बीवी। मैंने गहरा सांस लिया। देखे, मैं जानती हूँ आप मुझे पसंद नहीं करते, लेकिन निकाह तो किया है ना आपने मुझसे। मैंने हाथ जोड़ दिए। अगर आप मेरे हक के लिए नहीं लड़ सकते या मेरे हक के लिए नहीं बोल सकते, तो कम से कम मुझे अपने घर में इतना हकूक तो दिलवा दें कि मेरी इज्जत महफूज रहे। वो एकदम बेड से उठ बैठा। उसकी आंखें गुस्से से सुर्ख हो रही थी। क्या मतलब है तुम्हारा? कहना क्या चाहती हो? अब तुम हमारे घर वालों पर इल्जाम लगाओगी? मैं इल्जाम नहीं लगा रही। मेरी आवाज कांप गई। मैं सच कह रही हूँ, यहाँ मेरी इज्जत महफूज नहीं है। आपके भाई। खामोश। इससे पहले कि मैं कुछ बोल पाती, एक जोरदार आवाज आई और उसने एक जोरदार थप्पड़ मेरे मुंह पर दे मारा। मैं लड़खड़ाकर दीवार से जा लगी। मेरे कानों में साए साए होने लगी। कमीनी औरत, इल्जाम लगा रही हो मेरे भाइयों पर? वो मेरी तरफ झपटा। तुम हो ही ऐसी, तुम खुद ऐसी हो, तुम्हारा किरदार ही खराब है। मेरे भाई फरिश्ते हैं, तुम ही उन्हें इशारे करती होगी। शोर सुनकर मेरी सास, जेठ और देवर सब अपने कमरों से बाहर निकल आए। क्या हुआ हैदर, क्यों चीख रहे हो? सास ने पूछा। पूछे अम्मा अपनी इस लाडली बहू से। हैदर गुस्से से कांप रहा था। ये मेरे भाइयों पर, जवाद भाई और फाहद पर इल्जाम लगा रही है कि वो इसे तंग करते हैं। क्या? मेरे जेठ जवाद ने हैरत का ड्रामा किया। भाई ये क्या कह रही है? मैंने तो इसे भाभी समझा, इसकी इज्जत की, और ये तोहमत लगा रही है। देखा अम्मा, मेरा देवर फाहद भी बीच में कूद पड़ा। मैं तो पहले ही दिन समझ गया था ये औरत ठीक नहीं है। ये खुद ही नजरें झुकाकर नहीं चलती। हाय अल्लाह, मैं मर जाऊं। मेरी सास ने सर पीट लिया। कैसी नागन को घर ले आई मैं? मेरे बेटों पर तोहमत लगाती है, बेशरम, जिन्हें मैंने पाल पोस कर बड़ा किया। अरे हमारे घर की इज्जत को दागदार करना चाहती है। मैं रो रही थी। खुदा का वास्ता है, मैं सच कह रही हूँ। अम्मा जी, आप तो औरत हैं, मेरी बात का यकीन करें। चुप कर बदकिरदार। सास ने मुझे बालों से पकड़ने की कोशिश की, लेकिन हैदर ने उन्हें रोक दिया। नहीं अम्मा, इस गंदगी को हाथ मत लगाएं। उसने मेरी तरफ देखा। उसकी आंखों में मेरे लिए सिर्फ नफरत थी। वो मेरे करीब आया और बोला, अच्छा तो ये बात है, यहाँ तेरी इज्जत महफूज नहीं। उसने मुझे बाजू से इतनी जोर से पकड़ा कि मुझे लगा मेरी हड्डी टूट जाएगी। वो मुझे घसीटता हुआ कमरे से बाहर लाउंज में लाया और धकेलता हुआ मरकजी दरवाजे की तरफ बढ़ा। तू जा, वो चीखा। मैं तुम्हें आज अभी और इसी वक्त अपने पूरे होशो हवास में। उसने एक लम्हे के लिए तवक्कुफ किया। मेरी सांसें रुक गईं। तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ। उसने इतने आराम से ये 3 लफ्ज बोल दिए, लेकिन मेरे पूरे जिस्म से जैसे जान ही निकल गई। ये 3 अल्फाज उसके लिए आम थे, लेकिन मेरे लिए ये मेरे पूरे घर का मुस्तकबिल थे। मेरी शादीशुदा बहनों के लिए ताना और मेरी छोटी बहनों के लिए अजियत का बाइस थे। और मेरी माँ, वो तो ये सुनकर शायद मर ही जाती। मेरे साबका शोहर ने मुझे धक्के देकर घर से बाहर गिरा दिया।
निकल जाओ इस घर से और आइंदा अपनी शक्ल मत दिखाना। अभी मैं गिरने ही वाली थी, दहलीज पर मेरा पाँव लड़खड़ाया और मैं अपना तवाजुन खो बैठी कि मुझे किसी के मजबूत हाथों ने थाम लिया। मैंने आंसुओं से भरी धुंधली आंखों से ऊपर देखा। सामने खूबसूरत शक्लो सूरत वाला पेंट कोट में मलबूस एक इंतहाई बावकार शख्स खड़ा था। उसे यूं सामने देखकर मेरा साबका शोहर हैदर ठटक गया। उसके चेहरे का रंग उड़ गया। सर आप यहाँ कैसे? हैदर की आवाज में वाज़ेह घबराहट थी। वो शख्स जो चंद लम्हे पहले मुझ पर शेर बनकर धाड़ रहा था, अब भीगी बिल्ली बना खड़ा था। शहरयार ने मुझे अपने बाजुओं के हसार से नरमी से अलग किया, लेकिन मुझे सहारा देकर खड़ा रखा। उसकी नजरें एक लम्हे के लिए भी हैदर के चेहरे से नहीं हटी। मैं यहाँ क्यों हूँ ये अहम नहीं है हैदर। शहरयार की आवाज पुरसकून मगर बर्फ जैसी सर्द थी। अहम ये है कि तुम अपनी बीवी के साथ इतना बुरा सलूक कर रहे हो। हैदर ने फौरन अपना दिफा करना चाहा। सर, ये मेरी बीवी नहीं रही, अब मैंने इसे तलाक दे दी है। आप इसे नहीं जानते सर, ये बदकिरदार है, ये मेरे भाइयों पर इल्जाम लगा रही थी। शहरयार के चेहरे पर एक तंजिया मुस्कुराहट उभरी। बदकिरदार? वाकई? उसने एक कदम आगे बढ़ाया। हैदर लाशऊरी तौर पर एक कदम पीछे हट गया। मैं जानता हूँ तुम्हारे बारे में हैदर, शहरयार ने कहा। मैंने तुम्हें अपनी कोलीग से बात करते हुए सुना था, याद है? तुम ही कह रहे थे ना उसे, तुम अपनी बीवी को पसंद नहीं करते और तुमने प्लान बनाया था कि एक दिन उस पर कोई इल्जाम लगाकर उसे घर से निकाल दोगे। ये सुनना था कि मेरे साबका शोहर के पैरों तले से जमीन निकल गई। उसका चेहरा सफेद पड़ गया। सर, वो मैं सिर्फ मजाक कर रहा था। वो अकलाने लगा। मैं यहाँ किसी जरूरी काम से आया था। शहरयार ने अपनी बात जारी रखी। लेकिन मैं नहीं जानता था कि तुम इतनी घटिया हरकत भी कर दोगे। सर प्लीज मेरी बात सुने। खामोश। शहरयार ने हाथ उठाकर उसे रोका। कल से तुम्हें नौकरी पर आने की जरूरत नहीं, क्योंकि तुम जैसे घटिया और औरत की इज्जत न करने वाले लोगों के लिए मेरे दफ्तर में कोई जगह नहीं। नहीं सर प्लीज ऐसा मत कीजिए। हैदर उसके कदमों में गिरने को था। क्या हो गया है? मेरी सास जो अब तक ये ड्रामा देख रही थी आगे बढ़ी। कौन है आप? मेरे बेटे को नौकरी से निकालने वाले? ये हमारा घरेलू मामला है। शहरयार ने एक निगाह उस औरत पर डाली। खातून अपने बेटे की घटिया हरकतों पर पर्दा डालने की बजाय इसकी तरबियत पर ध्यान देती। उसने मेरी तरफ देखा, जो अभी तक सदमे की हालत में दरवाजे पर खड़ी थी। उसका लहजा फौरन नरम हो गया। आप ठीक हैं? मैंने सिर्फ आंसू से भरा चेहरा उठाकर उसे देखा। मुझ में बोलने की हिम्मत नहीं थी। आइए मेरे साथ, उसने निहायत एहतराम से कहा और मेरी तरफ अपना बाजू बढ़ाया ताकि मैं सहारा ले सकूं। मैंने लरजते हुए उसका सहारा लिया। वो मुझे इज्जत के साथ उस जहन्नम से निकालकर अपनी गाड़ी की तरफ ले चला। मेरे साबका ससुराल वाले, मेरी सास, मेरे जेठ, देवर और हैदर सब सख्ते के आलम में खड़े हमें जाता देख रहे थे। किसी की हिम्मत ना हुई कि उसे रोके। उसने मेरे लिए गाड़ी का दरवाजा खोला। मैं खामोशी से बैठ गई। वो ड्राइविंग सीट पर बैठा और गाड़ी स्टार्ट की। कहाँ है आपकी माँ का घर? उसने नरमी से पूछा। मैं आपको छोड़ देता हूँ। माँ का घर? ये सुनते ही मेरा जब टूट गया। मैं फूट फूट कर रो पड़ी। नहीं प्लीज मुझे वहाँ मत लेकर जाएं। मैंने उसके सामने हाथ बांध दिए। मेरी माँ मर जाएगी जब वो ये सुनेगी कि मेरी तलाक हो गई है। मेरी बहनों की जिंदगियां बर्बाद हो जाएंगी। कोई उनसे शादी नहीं करेगा। मैंने रोते हुए उसे अपनी पूरी आबीती सुना दी। उसके चेहरे पर कोई तासुर नहीं था, लेकिन उसकी उंगलियां स्टीयरिंग व्हील पर सख्ती से जमी हुई थी। जब मैं चुप हुई तो उसने गाड़ी सुनसान सड़क पर रोकी। कुछ देर गहरी खामोशी तारी रही। फिर उसने मेरी तरफ देखा। उसकी आंखों में एक अजीब सा तासुर था जिसे मैं समझ ना सकी। रुमैसा, उसने मेरा नाम लिया। मैं तुम्हें तुम्हारी माँ के घर इस हाल में नहीं भेज सकता। मैं जानता हूँ हमारा माशरा तलाक याफ्ता औरत के साथ क्या सलूक करता है। उसने गहरा सांस लिया, जैसे कोई बहुत बड़ा फैसला करने जा रहा हो। मुझसे शादी करोगी? उसी लम्हे मेरे औसान खता हो गए। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि मैंने क्या सुना है। मैंने आंसुओं से भरी आंखें उठाकर उसे देखा। वो शख्स जो चंद मिनट पहले मेरी जिंदगी में आया था, जो मेरा नाम तक ठीक से नहीं जानता था, वो मुझे तलाक के फौरन बाद शादी की पेशकश कर रहा था। आप क्या कह रहे हैं? मेरी आवाज बामुश्किल ही निकली।
آپ سے شادی، میں ایک طلاق یافتہ عورت ہوں، ابھی چند منٹ پہلے مجھے طلاق ہوئی ہے اور آپ مجھے جانتے تک نہیں، آپ ایسا کیوں کریں گے؟ میں اسے ناقابل یقین نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ یہ شخص شہریار جو میرے سابقہ شوہر کا مالک تھا، جو کسی اونچی دنیا کا باسی لگتا تھا، وہ مجھ جیسی غریب بے سہارا اور اب ایک طلاق یافتہ لڑکی سے شادی کی بات کر رہا تھا۔ یہ کوئی مذاق تھا یا اس سے بھی بدتر کوئی گھناؤنا فریب؟ شہریار نے میری آنکھوں میں دیکھتے ہوئے سکون سے جواب دیا۔ اس کی آواز میں وہی ٹھہراؤ تھا۔ میں جو کہہ رہا ہوں بالکل ہوش و حواس میں کہہ رہا ہوں۔ رومیسا، ہاں میں آپ سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ کیوں؟ میں چیخ پڑی۔ مجھ پر ترس آ رہا ہے آپ کو، یا آپ بھی ان لوگوں کی طرح میرا فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں؟ میری بات پر اس کے چہرے پر ایک لمحے کے لیے سختی آئی، لیکن فوراً اس کی جگہ ایک ناقابل فہم تاثر نے لے لی۔ نہیں رومیسا، اس نے نرمی سے کہا، میں ان جیسا نہیں ہوں جنہیں آپ پیچھے چھوڑائی ہیں۔ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ آپ کے ساتھ کیا سلوک ہوا ہے۔ میں نے دیکھا ہے کہ کس طرح آپ کے شوہر نے آپ کی عزت کی حفاظت کرنے کی بجائے خود آپ کی تذلیل کی۔ وہ ایک لمحے کو رکا، پھر بولا، میں آپ کو اس معاشرے کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑ سکتا۔ آپ اپنی ماں کے گھر جائیں گی، لیکن کس حیثیت سے؟ ایک طلاق یافتہ عورت کی حیثیت سے، تاکہ محلے والے آپ پر تھو تھو کریں اور آپ کی بہنوں کے رشتے آنے بند ہو جائیں۔ کہ آپ یہ چاہتی ہیں؟ اس کے ہر لفظ میں تلخ سیاہی تھی، وہی سچائی جس کا خوف مجھے مارے ڈال رہا تھا۔ لیکن شادی کیوں؟ میں نے پوچھا۔ ہاں، اس نے مضبوطی سے کہا، آپ سے شادی کر کے میں آپ کو وہ عزت اور تحفظ دینا چاہتا ہوں جو آپ کا حق ہے۔ آپ کو ایک نام دینا چاہتا ہوں تاکہ کوئی آپ کی طرف انگلی نہ اٹھا سکے۔ میں نے لرزتے ہاتھوں سے اپنے آنسو پونچھے۔ آپ اتنے اچھے کیوں بن رہے ہیں؟ دنیا میں کوئی کسی کے لیے اتنا نہیں کرتا۔ آپ کا کوئی نہ کوئی مقصد تو ہوگا۔ شہریار نے ایک گہری سانس لی اور گاڑی سے باہر اندھیرے میں دیکھا۔ مقصد؟ ہاں، میرا ایک مقصد ہے۔ میرا دل دھک سے رہ گیا۔ میرا مقصد انصاف کرنا ہے، اس نے جواب دیا۔ فی الحال آپ کو صرف یہ فیصلہ کرنا ہے کہ کیا آپ میری پیشکش قبول کرتی ہیں یا نہیں۔ میرے پاس کھونے کو کیا بچا تھا؟ ایک طرف ذلت کا گڑھا تھا جو میری ماں کے گھر پر میرا منتظر تھا، اور دوسری طرف یہ اجنبی شخص تھا جو مجھے عزت کا نام دے رہا تھا۔ بھلے ہی اس کا مقصد کچھ بھی ہو، اس نے مجھے اس جہنم سے نکالا تھا، اس نے مجھے سہارا دیا تھا۔ اگر میں ہاں کر دوں تو کیا ہوگا؟ تو ابھی آپ اپنی ماں کے گھر چلو۔ اس نے فوراً منصوبہ پیش کیا۔ ہم کسی اچھے عالم سے پوچھتے ہیں، آپ اپنی عدت پوری کرو۔ آپ نے بتایا تھا کہ آپ کا اور حیدر کا میاں بیوی والا کوئی رشتہ نہیں جڑا تھا۔ اس صورت میں شاید عدت کی مدت مختلف ہو، لیکن جو بھی شرعی حکم ہوگا ہم اس پر عمل کریں گے۔ اس کے بعد میں آپ سے نکاح کر لوں گا۔ اس کا منصوبہ واضح تھا، اس میں کوئی فریب نہیں لگ رہا تھا۔ میں نے کانپتی آواز میں کہا، مجھے منظور ہے۔ شہریار نے اس بات میں سر ہلایا جیسے اسے میرے جواب کا یقین ہو۔ اس نے گاڑی دوبارہ سٹارٹ کی۔ اپنی ماں کے گھر کا راستہ بتائیں۔ سارا راستہ میں خاموشی سے باہر دیکھتی رہی۔ گاڑی میرے محلے کی تنگ گلیوں میں داخل ہوئی۔ اس مہنگی چمکتی ہوئی گاڑی کو دیکھ کر گلی کے کونے پر کھڑے چند لڑکے بھی حیرت سے دیکھنے لگے۔ میرے گھر کے سامنے اس نے گاڑی روکی۔ جائیے، اس نے کہا۔ میں اترنے لگی۔ آپ کہاں جائیں گے؟ اس نے اپنی جیب سے ایک بزنس کارڈ نکالا اور میری طرف بڑھایا۔ یہ میرا کارڈ ہے، اس پر میرا ذاتی نمبر ہے۔ اپنی والدہ سے بات کریں، کسی عالم سے مشورہ کریں۔ جب آپ اور آپ کی والدہ تیار ہوں تو مجھے اس نمبر پر اطلاع دیں۔ میں باقاعدہ عزت کے ساتھ آپ کا رشتہ مانگنے آؤں گا۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے کارڈ تھام لیا۔ اور ہاں، اس نے مجھے پکارا، فکر مت کرنا، تم اب اکیلی نہیں ہو۔ وہ رکا نہیں۔ اس نے گاڑی ریورس کی اور اسی تیزی سے گلی سے نکل گیا جس تیزی سے آیا تھا۔ میں چند لمحے وہیں کھڑی اس کی گاڑی کو جاتا دیکھتی رہی۔ پھر میں نے اپنے چھوٹے سے پرانے گھر کے دروازے کی طرف دیکھا۔ میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ میں اپنی ماں کو کیا کہوں گی؟ میں انہیں کیسے بتاؤں گی کہ میری شادی ٹوٹ گئی اور ایک نئی شادی ہونے جا رہی ہے؟ میں نے لرزتے ہاتھ سے دروازہ کھٹکھٹایا۔ چند لمحوں بعد دروازہ کھلا۔ سامنے اماں کھڑی تھی۔ رات کے اس پہر مجھے یوں بدحواس اس حالت میں دیکھ کر ان کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ رومیسا بیٹی، ان کی آنکھوں میں خوف دوڑ گیا۔ یہ کیا حالت ہے تمہاری؟ اور یہ کون تھا جو ابھی گاڑی میں گیا ہے؟ حیدر کہاں ہے؟ سب ٹھیک تو ہے نا؟ میں مزید برداشت نہ کر سکی۔ اماں، سب ختم ہو گیا۔ اماں، اس نے مجھے طلاق دے دی۔ میں اماں کے قدموں میں گر کر بلک بلک کر رو رہی تھی۔ اماں سکتے کے عالم میں کھڑی تھی۔ ان کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ طلاق؟
ان کی آواز کسی گہری کھائی سے آتی محسوس ہوئی۔ کس نے طلاق دی؟ حیدر نے۔ ابھی تو چند دن ہوئے ہیں تیری شادی کو۔ اماں، اس نے مجھے گھر سے نکال دیا۔ میں نے روتے ہوئے ان کے پاؤں پکڑ لیے۔ اس نے مجھے بد کردار کہا، اس نے مجھ پر الزام لگایا۔ اماں نے مجھے جھنجھوڑ کر اٹھایا۔ الزام؟ کیسا الزام رمیسا؟ سچ سچ بتا کیا ہوا ہے؟ مجھے مت مار بیٹی۔ اس وقت میری چھوٹی بہنیں بھی کمرے سے باہر آ گئیں۔ مجھے اس حالت میں دیکھ کر وہ بھی رونے لگی۔ ہمارا چھوٹا سا گھر ایک ماتم قدے میں تبدیل ہو گیا تھا۔ میں نے اماں کو سب سچ بتا دیا۔ اماں وہ جہیز مانگتے تھے، میں نے ہچکیوں کے درمیان بتایا۔ پہلی ہی رات میری ساس نے مجھے کمرے سے نکال کر لاؤنج میں سلا دیا کیونکہ میں جہیز نہیں لائی تھی۔ ہائے اللہ! اماں نے اپنا سینہ پیٹ لیا۔ تو نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ کیسے بتاتی اماں؟ میں چیخی۔ میں آپ کو پریشان نہیں کرنا چاہتی تھی۔ میں نے سوچا سب ٹھیک ہو جائے گا، حیدر میرا ساتھ دے گا، لیکن اس نے میرا ساتھ نہیں دیا۔ اماں، اس کے بھائی جواد اور فہد وہ میری عزت خراب کرنا چاہتے تھے۔ یہ سننا تھا کہ اماں پتھر کی ہو گئی۔ بے غیرت کمینے، وہ غصے سے کانپنے لگی۔ اور حیدر، اس نے کیا کیا؟ میں نے آج حیدر کو یہی سچ بتایا۔ اماں، میں نے اسے کہا کہ میری عزت بچا لے، اس نے الٹا مجھ پر ہی الزام لگا دیا۔ اس نے مجھے تھپڑ مارا اور اپنے بھائیوں کے سامنے مجھے بد کردار کہہ کر طلاق دے دی۔ اماں کی آنکھوں سے آنسوں کی لڑی بہہ نکلی۔ وہ وہیں دیوار سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئیں۔ سب ختم ہو گیا۔ وہ بڑبڑائیں، میری بیٹیوں کا کیا ہوگا؟ تیری بڑی بہنیں وہ بھی تانے سن رہی ہیں۔ اب تجھے طلاق ہو گئی، تیری چھوٹی بہنوں سے کون شادی کرے گا؟ ہم تو برباد ہو گئے رمیسا، ہم لٹ گئے۔ نہیں اماں، میں ان کے پاس گھٹنوں کے بل بیٹھ گئی۔ ایک بات اور ہے۔ اماں نے ویران نظروں سے مجھے دیکھا۔ جب اس نے مجھے دھکا دیا تو ایک شخص نے مجھے تھام لیا۔ اماں، وہ حیدر کا مالک تھا، شہریار، وہ وہی موجود تھا۔ اس نے حیدر کو نوکری سے نکال دیا اور وہی مجھے یہاں چھوڑ کر گیا ہے۔ اماں کی آنکھوں میں خوف کی ایک نئی لہر دوڑ گئی۔ مالک؟ وہ وہاں کیا کر رہا تھا؟ اس نے تجھے کیوں بچایا اور وہ تجھے یہاں کیوں چھوڑ کر گیا؟ کہیں اس نے… نہیں اماں، خدا کا واسطہ ایسا مت سوچے۔ میں نے جلدی سے کہا۔ وہ بہت باعزت اور شریف انسان لگ رہا تھا۔ اس نے حیدر سے کہا کہ وہ پہلے ہی جانتا تھا کہ حیدر میرے ساتھ برا سلوک کرے گا۔ وہ کیوں جانتا تھا؟ اماں کی تشویش بڑھ گئی۔ رمیسا، مجھے ڈر لگ رہا ہے، یہ امیر لوگ یہ غریبوں کی عزت سے کھیلتے ہیں۔ اس نے تیری مدد کیوں کی؟ میں نہیں جانتی اماں۔ میں نے لرزتے ہاتھوں سے شہریار کا دیا ہوا کارڈ جیب سے نکالا۔ اس نے مجھے یہ کارڈ دیا اور کہا کہ اگر مجھے یا میرے گھر والوں کو کوئی خطرہ ہو تو میں اسے فون کروں۔ اماں نے اس کارڈ کو ایسے دیکھا جیسے وہ کوئی سانپ ہو۔ اسے واپس کر دے، ہمیں ان لوگوں سے کوئی مدد نہیں چاہیے۔ ایک جہنم سے نکلی ہے، دوسری میں نہیں پڑنا۔ اگلے چند دن قیامت بن کر گزرے۔ اماں مجھے لے کر ایک عالم صاحب کے پاس گئی۔ انہوں نے تصدیق کی کہ چونکہ نکاح کے بعد ہم میاں بیوی کے طور پر ساتھ نہیں رہے تھے، کیونکہ کوئی خلوت قائم نہیں ہوئی تھی، اس لیے شرعی طور پر مجھ پر کوئی لمبی عدت واجب نہیں تھی، لیکن معاشرتی طور پر ہم خاموش ہو کر بیٹھ گئے۔ پھر ایک دن جس کا مجھے ڈر تھا وہی ہوا۔ میں اور اماں گھر پر اکیلی تھی۔ دروازے پر زور زور سے دستک ہوئی۔ اماں نے دروازہ کھولا تو سامنے میری سابقہ ساس اور جیٹھ جواد اور حیدر کھڑے تھے۔ کیوں ری؟ ساس نے آتے ہی اماں کو دھکا دیا۔ میری بیٹی کو بدنام کرتی پھر رہی ہے، محلے میں کہتی ہے میرے بیٹوں نے اس پر بری نظر ڈالی، نکل جاؤ میرے گھر سے۔ اماں چیخی، تم نے میری بیٹی کی زندگی برباد کر دی، زبان سنبھال کر بات کر بڑھیا۔ جواد آگے بڑھا، اس منحوس نے میرے بھائی کی زندگی خراب کی ہے، ہم اسے چھوڑیں گے نہیں۔ یا تو یہ سب کے سامنے آ کر ہم سے معافی مانگے کہ اس نے جھوٹا الزام لگایا تھا، ورنہ ہم اس محلے میں تم لوگوں کا رہنا حرام کر دیں گے۔ نہیں، میری بیٹی سچی ہے۔ اماں میرے سامنے آ کر کھڑی ہو گئی۔ حیدر جو اب بے روزگار تھا غصے سے میری طرف بڑھا۔ سب تیری وجہ سے ہوا ہے، میری نوکری چلی گئی، میں تجھے زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ اس نے مجھ پر ہاتھ اٹھانے کے لیے ہاتھ بڑھایا ہی تھا کہ میں نے چیخ ماری، رک جاؤ۔ میں بھاگ کر اندر گئی اور کانپتے ہاتھوں سے شہریار کا نمبر ملایا۔ ہیلو۔ دوسری طرف سے وہی پرسکون آواز آئی، مسٹر شہریار۔ میں رو پڑی۔ میرا نام رمیسا ہے، وہ لوگ یہاں آ گئے ہیں، حیدر اور اس کا بھائی، وہ میری ماں کو دھمکیاں دے رہے ہیں، پلیز پلیز میری مدد کریں، میں آ رہا ہوں، دروازہ بند کر لو۔ فون کٹ گیا۔ اگلے 15 منٹ قیامت کی طرح گزرے۔ وہ تینوں دروازہ پیٹتے رہے اور گالیاں دیتے رہے۔ پھر اچانک گلی میں گاڑی رکنے کی تیز آواز آئی، دروازہ پیٹنا بند ہو گیا اور پھر ہمیں شہریار کی گرجدار آواز سنائی دی،
तुम लोगों की हिम्मत कैसे हुई यहाँ आने की? अम्मा ने डरते डरते दरवाजा खोला। शहरयार अकेला खड़ा था और वो तीनों मुजरिमों की तरह सर झुकाए खड़े थे। तुम्हें नौकरी से निकाला था, जेल नहीं भिजवाया था, इसका मतलब ये नहीं कि तुम आजाद हो। शहरयार ने हैदर को घूर कर देखा। अगर आइंदा तुम या तुम्हारे घर का कोई भी फर्द इस घर के आसपास भी नजर आया तो मैं तुम्हें किसी की जान लेने की कोशिश और झूठी तोहमत लगाने के इल्जाम में अंदर करवा दूंगा। सर वो तो हम। बस जवाद ने हकलाते हुए कहा, निकल जाओ यहाँ से। वो तीनों ऐसे भागे जैसे उन्होंने भूत देख लिया हो। शहरयार ने अंदर आकर अम्मा को देखा जो कांप रही थी। आंटी आप ठीक हैं? अम्मा ने हाथ जोड़ दिए। बेटा तुम फरिश्ता हो, लेकिन तुम ये सब क्यों कर रहे हो? हमारा तुमसे क्या रिश्ता? शहरयार ने एक लंबी सांस ली और मेरी तरफ देखा जो कोने में खड़ी रो रही थी। रुमैसा, आपने मुझसे पूछा था कि मेरा मकसद क्या है। आपने पूछा था कि मैं आप पर तरस खा रहा हूँ या मेरा कोई और इरादा है। मैंने आंसुओं के दरमियान उसे देखा। अम्मा जी, उसने मेरी माँ को मुखातिब किया। मैं आपको सच बताना चाहता हूँ ताकि आपके दिल में कोई शक ना रहे। वो कुर्सी पर बैठ गया। हैदर जिस लड़की से मोहब्बत करता था, जिससे उसकी माँ ने उसकी शादी नहीं होने दी, वो मेरी छोटी बहन महक थी। ये सुनकर मेरे और अम्मा के होश उड़ गए। हैदर ने मेरी बहन को शादी का झांसा दिया। 1 साल तक वो उसके पीछे पड़ा रहा। मेरी बहन उससे मोहब्बत करने लगी थी, लेकिन जब हैदर ने अपनी माँ को बताया तो उस औरत ने साफ इनकार कर दिया। क्योंकि मेरी बहन नौकरी करती थी, वो मॉडर्न थी, वो उनकी गुलाम बनकर नहीं रह सकती थी। उसकी आवाज में दर्द उतर आया। हैदर एक बुज़दिल निकला। उसने अपनी माँ के फैसले के आगे सर झुका दिया और मेरी बहन को छोड़ दिया। उसने उसके फोन उठाने बंद कर दिए। महक वो ये धोखा बर्दाश्त नहीं कर सकी। वो शदीद डिप्रेशन में चली गई। उसने आंखें बंद की। 6 महीने पहले मेरी बहन ने खुदकुशी कर ली। या अल्लाह, अम्मा के मुंह से बेख्तियार निकला। मैं उस दिन से इस खानदान को बर्बाद करने का तहैया कर चुका था। शहरयार ने अपनी आंखें खोली। उनमें एक अजीब सी आग थी। मैंने हैदर को अपने पास नौकरी पर रखा ताकि उसे अपनी आंखों के सामने रखूं। फिर मैंने उसे आपके बारे में बात करते सुना। वो अपने दोस्त से कह रहा था कि उसकी माँ ने उसके लिए गरीब सीधी सादी लड़की ढूंढी है और वो उससे शादी करके उसे तलाक दे देगा ताकि उसकी माँ को भी सुकून मिल जाए और वो भी आजाद हो जाए। इसका मतलब? हाँ, शहरयार ने मेरी बात काटी। मैं उस दिन आपके घर आया ही इसलिए था कि मैं हैदर को अपनी बहन का हिसाब देने पर मजबूर करूं, लेकिन मैं लेट हो गया। जब मैं पहुंचा तो वो वही घिनौना खेल आपके साथ खेल चुका था जो उसने मेरी बहन के साथ खेला था। उसने आपको भी बदकिरदार कहकर घर से निकाल दिया। मैं और अम्मा सख्ते के आलम में ये सब सुन रहे थे तो ये था उसका मकसद। ये इंसाफ था, ये इंतकाम था। अम्मा और मैं सख्ते के आलम में उस शख्स को देख रहे थे जिसे मैं सिर्फ हैदर का बोझ समझती थी। उसकी आंखों में महज हमदर्दी नहीं थी, वहाँ एक गहरा जख्म, एक पुरानी टीस थी जिसे सिर्फ वही समझ सकता था जिसने खुद किसी अपने को इसी अजियत से गुजरते देखा हो। अम्मा ने जो पथराई हुई आंखों से उसे देख रही थी, अपनी कांपती हुई आवाज पर काबू पाते हुए पूछा, तुम्हारी बहन? बहन का क्या मतलब? शहरयार ने एक लंबी थकी हुई सांस ली। उसका वो मजबूत चेहरा उस वक्त टूटा हुआ लग रहा था। उसने नजरें झुका ली। मेरी इकलौती बहन सायरा। उसकी आवाज भरा गई। वो बहुत हसास थी रुमैसा, बिल्कुल तुम्हारी तरह। मैंने बेयकीनी में नफी में सर हिलाया। हैदर ने उसके साथ भी हाँ। शहरयार ने मेरी बात काटी। उसकी आंखों में अब गुस्सा था। मैं उस दिन हैदर के घर आया ही इसलिए था कि मैं हैदर को अपनी बहन का हिसाब देने पर मजबूर करूं, लेकिन मैं लेट हो गया। जब मैं पहुंचा तो वो वही घिनौना खेल आपके साथ खेल चुका था जो उस दिन मेरी बहन के साथ खेला था। उसने आपको भी बदकिरदार कहकर घर से निकाल दिया। अम्मा ने अपने मुंह पर हाथ रख लिया। या अल्लाह रहम, ये कैसे दरिंदे हैं। शहरयार ने बेचैनी से कमरे में टहलना शुरू कर दिया। आप जानती हैं अम्मा जी, सबसे ज्यादा तकलीफ दे क्या है? ये नहीं कि उसने मेरी बहन को तलाक दी, बल्कि ये कि उसने तलाक देने के लिए वही घटिया इल्जाम इस्तेमाल किया, बदकिरदारी का इल्जाम। उसने मुठ्ठियां भींच ली। मेरी बहन ये सदमा बर्दाश्त न कर सकी। वो इस इल्जाम के साथ जी नहीं सकी। हैदर ने उसे सिर्फ घर से नहीं निकाला था, उसने उसे अपनी ही नजरों में गिरा दिया था। मेरे अपने आंसू बहने लगे। मैं साहिरा का दर्द महसूस कर सकती थी। मैं जानती थी वो 3 लफ्ज नहीं थे, वो रूह पर लगने वाले कोड़े थे जो इंसान को अंदर तक छलनी कर देते हैं। वो कहाँ है आपकी बहन? मैंने डरते डरते पूछा। शहरयार वहीं रुक गया। उसने आंखें बंद की जैसे खुद को संभाल रहा हो।
وہ اس دنیا میں نہیں ہے، اس نے خودکشی کر لی تھی۔ کمرے میں گہرا سناٹا چھا گیا۔ اس گھٹیا الزام کے لگنے کے ٹھیک ایک ہفتے بعد اس نے ایک خط چھوڑا تھا جس میں لکھا تھا، بھائی میں بد کردار نہیں ہوں، لیکن میں یہ کسی کو ثابت نہیں کر سکتی۔ یہ سننا تھا کہ مجھ پر غشی طاری ہونے لگی۔ اگر شہریار اس دن مجھے نہ تھامتا تو شاید میرا انجام بھی سائرہ سے مختلف نہ ہوتا۔ یہ سوچ کر ہی میری روح کانپ گئی۔ میں پاگل ہو گیا تھا۔ شہریار نے اپنی کہانی جاری رکھی۔ میں نے حیدر کو نوکری سے فوراً نکال دیا، لیکن یہ کافی نہیں تھا۔ میں نے اس کے خلاف ثبوت اکٹھے کرنے شروع کیے۔ میں جانتا تھا اس کے بھائی بھی اس جرم میں برابر کے شریک ہیں۔ وہ عورتوں کو تنگ کرتے ہیں اور ان کی ماں اس سارے کھیل کا سرغنہ ہے۔ اس نے میری طرف دیکھا۔ مجھے دفتر میں آپ کے بارے میں کچھ باتیں معلوم ہوئی تھی۔ حیدر اپنے کولیگ سے آپ کا مذاق اڑاتا تھا کہ کیسے اس نے مفت کی نوکرانی رکھی ہوئی ہے۔ وہ کہتا تھا کہ وہ آپ کو پسند نہیں کرتا اور کسی دن الزام لگا کر نکال دے گا۔ میں اسی دن دفتر آیا تھا جب اس نے یہ بات کی۔ میرا خون کھول اٹھا تھا۔ وہ رکا، لیکن جیسے میں نے کہا میں لیٹ ہو گیا۔ اماں نے آگے بڑھ کر اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔ نہیں بیٹے، تم لیٹ نہیں ہوئے، تم نے میری بیٹی کو بچا لیا، تم فرشتہ بن کر آئے ہو۔ شہریار نے اماں کے ہاتھ کو تھام لیا۔ اماں جی، میں انصاف چاہتا ہوں۔ میں ان لوگوں کو ان کے انجام تک پہنچانا چاہتا ہوں، صرف اپنی بہن کے لیے نہیں بلکہ رومیسا کے لیے بھی۔ میں نے آنسو پوंچھتے ہوئے کہا، لیکن ہم کیسے کریں گے؟ ان کے خلاف کیا ثبوت ہے؟ وہ لوگ بہت چالاک ہیں۔ شہریار نے میری آنکھوں میں دیکھا۔ حیدر نے آپ کو طلاق دی یہ کہہ کر کے آپ بد کردار ہیں، لیکن اس نے یہ بات میرے سامنے اپنے باس کے سامنے کہی۔ اس نے اپنا فون نکالا اور جب میں آپ کو یہاں چھوڑنے آیا تو میں نے آپ کی ساس اور جیٹھ سے بات کی تھی۔ میں نے ان کی گفتگو ریکارڈ کر لی ہے۔ اماں اور میں نے چونک کر اسے دیکھا۔ ہاں، اس نے فون کی اسکرین پر ٹیپ کیا۔ جب میں نے انہیں بتایا کہ میں حیدر کا باس ہوں اور اس نے اپنی بیوی پر جھوٹا الزام لگایا ہے تو اس کی ماں غصے سے چیخنے لگی۔ ہاں، لگایا، 100 بار لگائے گا۔ جو جہیز نہیں لاتی اس کے ساتھ یہی سلوک ہوتا ہے۔ اور اس کے جیٹھ نے تسلیم کیا کہ وہ آپ کو تنگ کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ یہ شخص کتنا ذہین تھا، شہریار نے کہا، بلکہ عزت کا خطرے ہانی جہیز کے لیے دباؤ ڈالنے اور میری بہن کو خودکشی پر اکسانے کا مقدمہ کروں گا۔ اماں نے ہاتھ جوڑ دیے۔ بیٹا، ہمیں کچھ نہیں چاہیے، بس میری بیٹی کی عزت بچ گئی۔ نہیں اماں، میں نے پہلی بار مضبوطی سے کہا۔ شہریار کی باتوں نے میرے اندر سوئی ہوئی ہمت کو جگا دیا تھا۔ اگر آج ہم چپ بیٹھ گئے تو سائرہ جیسی نہ جانے کتنی لڑکیاں ان کی بھیڑ چڑھ جائیں گی۔ میں آپ کے ساتھ ہوں، میں گواہی دوں گی۔ شہریار کی آنکھوں میں ایک لمحے کے لیے تحسین ابھری۔ اس نے سر ہلایا۔ ٹھیک ہے، کل ہم وکیل کے پاس چلیں گے۔ اب وقت آ گیا ہے کہ حیدر اور اس کا خاندان اپنے کیے کا حساب دے۔ اس رات میرے اندر کا خوف مر چکا تھا۔ مجھے پہلی بار محسوس ہوا کہ میں اکیلی نہیں ہوں۔ اگلے چند ہفتے میری زندگی کے مشکل ترین دن تھے۔ شہریار نے شہر کے بہترین وکیلوں میں سے ایک کو ہائر کیا۔ پہلی پیشی کا دن تھا۔ مجھے آج بھی یاد ہے، میرا دل حلق میں دھڑک رہا تھا۔ جیسے ہی ہم اندر داخل ہوئے میری نظر میرے سابقہ سسرال پر پڑی۔ وہی نفرت اور تکبر اب بھی ان کے چہروں پر تھا، لیکن ان کی آنکھوں میں خوف واضح تھا۔ کارروائی شروع ہوئی۔ وکیل نے جب شہریار کی فراہم کردہ آڈیو ریکارڈنگ چلائی تو کمرے میں سناٹا چھا گیا۔ میری ساس کی وہ آواز گونج رہی تھی، ہاں نکالا، جو جہیز نہیں لاتی ان کے ساتھ یہی ہوتا ہے۔ اس کے بعد میرے جیٹھ کی تشکیل کرنے والی بھری گفتگو تھی۔ حیدر کے وکیل نے اعتراض کرنے کی کوشش کی مگر جج نے اسے مسترد کر دیا۔ شہریار نے گواہی دی کہ کیسے حیدر دفتر میں میرا مذاق اڑاتا تھا اور مجھے جھوٹے الزام میں پھنسا کر چھوڑنے کا منصوبہ بنایا جا رہا تھا۔ پھر میری باری آئی۔ میرے پیر کانپ رہے تھے۔ میں نے ایک نظر اماں پر ڈالی جو آنسوؤں کے ساتھ دعا کر رہی تھی، اور پھر شہریار پر جس نے مجھے حوصلے سے سر ہلانے کا اشارہ کیا۔ میں نے سب سچ بتا دیا، پہلے دن سے لے کر آخری دن تک۔ یہ سب جھوٹ ہے۔ حیدر چیخ پڑا، یہ عورت جھوٹی ہے، یہ اس شہریار کے ساتھ مل گئی ہے۔ خاموش، جج نے ہتھوڑا مارا۔ مسٹر حیدر، آپ پر توہین عدالت کا مقدمہ بھی بن سکتا ہے، لیکن سب سے بڑا دھماکہ تب ہوا جب شہریار کے وکیل نے اپنا آخری ثبوت پیش کیا۔ میں عدالت میں سائرہ کا خط پیش کرنا چاہتا ہوں۔ حیدر کا رنگ زرد پڑ گیا۔ اس کی ماں نے بے یقینی سے اپنے بیٹے کی طرف دیکھا۔ وکیل نے وہ خط پڑھنا شروع کیا۔
وہ سائرہ کی آخری تحریر تھی، اس میں لکھا تھا کہ کیسے حیدر نے اسے محبت کے جال میں پھنسایا، شادی کی اور پھر جہیز نہ ملنے پر بالکل وہی سلوک کیا جو اس نے میرے ساتھ کیا تھا، اور آخر میں وہی بد کرداری کا الزام لگا کر طلاق دے دی۔ عدالت میں موجود ہر آنکھ اشک بار تھی۔ حیدر کے وکیل کے پاس کہنے کو کچھ نہیں بچا تھا۔ جج نے فیصلہ سنانے میں دیر نہیں لگائی۔ تمام ثبوتوں اور گواہوں کے بیانات کی روشنی میں عدالت اس نتیجے پر پہنچی ہے کہ ملزمان نے جہیز کی لالچ، گھریلو تشدد، عزت پروار اور جھوٹے الزام کے تحت ایک عورت کو ناقابل تلافی نقصان پہنچایا۔ جج نے فیصلہ سنایا۔ عدالت حیدر کو بلیک میل اور جھوٹے الزام کے جرم میں 5 سال قید بمشقت، اس کے دونوں بھائیوں کو بھی عورتوں کی عزت کے ساتھ کھیلنے کے جرم میں 2 سال قید، اور ان کی والدہ کو گھریلو تشدد اور جہیز کے دباؤ کے جرم میں 1 سال کی قید سناتی ہے۔ فیصلہ سنتے ہی میری ساس وہیں دھاڑے مار کر رونے لگی۔ حیدر اور اس کے بھائیوں کو پولیس نے ہتھکڑیاں پہنا دی۔ حیدر نے ایک لمحے کے لیے میری طرف دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں نفرت نہیں بلکہ مکمل شکست تھی، اور میں اور اماں روتے ہوئے ایک دوسرے سے لپٹ گئیں۔ انصاف ہو گیا تھا۔ عدالت سے باہر شہریار ہمارے پاس آیا۔ اس کی آنکھیں بھی نم تھیں۔ آج سائرہ کی روح کو سکون مل گیا ہوگا۔ رمیسا، اس کا شکریہ آپ کو ادا کرنا چاہیے جنہوں نے ہمت نہیں ہاری۔ اس دن کے بعد زندگی نے ایک نیا موڑ لیا۔ ہم اپنی زندگی کو دوبارہ ترتیب دینے کی کوشش کر رہے تھے۔ شہریار اکثر اماں کا حال احوال پوچھنے آ جاتا۔ وہ میرے لیے ایک محسن تھا، ایک فرشتہ صفت انسان۔ ایک شام وہ ہمارے گھر آیا۔ اس کے ہاتھ میں مٹھائی کے ڈبے تھے۔ وہ معمول سے زیادہ سنجیدہ اور گھبرایا ہوا الگ لگ رہا تھا۔ بیٹا، آج کیا خاص بات ہے؟ اماں نے پوچھا۔ اماں جی، آج خاص بات ہی ہے۔ وہ مسکرایا۔ اس نے میری طرف دیکھا جو دروازے کے پاس کھڑی تھی۔ اماں جی، میں رمیسا سے کچھ کہنا چاہتا ہوں، آپ کی اجازت سے۔ اماں نے حیرت سے کبھی مجھے اور کبھی اسے دیکھا۔ ہاں ہاں بیٹا، کہو۔ وہ میرے قریب آیا۔ میں نے گھبرا کر نظریں جھکا لی۔ میرا دل زور سے دھڑک رہا تھا۔ اسی لمحے جو اس نے بات کی تو میرے اوسان خطا ہو گئے۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ کہہ رہا تھا کہ مجھ سے شادی کرو گی۔ میرے ہاتھ کانپنے لگے۔ اماں جو اب تک خاموش کھڑی تھی آگے بڑھی۔ شہریار بیٹا، تم ہوش میں تو ہو؟ تم جانتے ہو رمیسا طلاق یافتہ ہے اور ہم غریب لوگ ہیں۔ شہریار نے اماں کی طرف مڑ کر بڑے احترام سے کہا۔ اماں جی، میں سب جانتا ہوں۔ میں رمیسا کو اس وقت سے جانتا ہوں جب وہ مظلوم تھی، اور میں نے انہیں اس وقت بھی دیکھا ہے جب انہوں نے عدالت میں ان درندوں کا مقابلہ کیا۔ اس نے دوبارہ میری طرف دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں ترس یا ہمدردی نہیں بلکہ خالص سچی عزت اور محبت تھی۔ رمیسا، اس نے نرمی سے کہا، میں جانتا ہوں آپ بہت کچھ سہ چکی ہیں، لیکن میں یہ بھی جانتا ہوں کہ آپ جیسی باہمت اور صاف دل عورت میں نے آج تک نہیں دیکھی۔ میں آپ کو وہ زندگی دینا چاہتا ہوں جس کی آپ حقدار ہیں، لیکن سر، دنیا کیا کہے گی؟ میرے آنسو بہنے لگے۔ آپ کا اتنا مقام ہے اور مجھ پر تو بد کردار ہونے کا بھی الزام لگا تھا۔ یہ لفظ آپ کے لیے نہیں بنا، شہریار نے مضبوطی سے کہا، اور دنیا کی پرواہ میں نے تب نہیں کی جب میں آپ کے لیے عدالت میں کھڑا تھا، اور نہ اب کروں گا۔ اماں جی، میں آپ کی بیٹی کا ہاتھ مانگنے آیا ہوں۔ اماں کی آنکھوں سے بھی آنسو جاری تھے۔ انہوں نے میرے سر پر ہاتھ رکھا۔ بیٹی، یہ شخص فرشتہ ہے۔ اللہ نے شاید تیری آزمائش کا پھل تجھے اس صورت میں دیا ہے۔ میں کیا کہتی، جس شخص نے مجھے ذلت کے گڑھے سے نکالا تھا، اس نے آج مجھے اپنی زندگی میں شامل ہونے کی عزت بخشی تھی۔ میں نے روتے ہوئے صرف اس بات میں سر ہلا دیا۔ شہریار نے کہا، آپ اپنی عدت پوری کریں، پھر میں آپ سے نکاح کر لوں گا۔ اگرچہ میرا سابقہ شوہر سے کوئی جسمانی تعلق قائم نہیں ہوا تھا، لیکن شہریار ہر شرعی تقاضے کو پورا کرنا چاہتا تھا۔ اس نے عزت کے ساتھ میرے گھر رشتہ بھیجا۔ 6 مہینے بعد ہمارا نکاح ہو گیا۔ یہ بھی ایک نکاح تھا، لیکن اس نکاح میں اور پچھلے نکاح میں زمین آسمان کا فرق تھا۔ اس دن میری ساس نے جہیز نہ لانے پر میری ماں کی تذلیل کی تھی۔ آج میرے سسرال والوں نے میری ماں کو تحفے دیتے ہوئے کہا، آپ نے ہمیں اتنی اچھی بیٹی دی، اس سے بڑا جہیز کیا ہوگا۔ اس دن میرا شوہر مجھے گاڑی میں اکیلا چھوڑ کر چلا گیا تھا۔ آج شہریار نے خود گاڑی کا دروازہ کھولا، میرا ہاتھ تھاما اور مجھے اپنے عالیشان گھر میں لے آیا۔ اس نے میرے قریب آ کر کہا، اس گھر میں تم صرف میری بیوی نہیں، اس سلطنت کی رانی ہو۔ شہریار میرے لیے دنیا کا بہترین ساتھی بنا۔ اس نے نہ صرف مجھے بلکہ میری ماں اور بہنوں کو بھی سنبھال لیا۔ مجھے وہ سب کچھ ملا جس کا میں نے کبھی خواب بھی نہیں دیکھا تھا۔ اللہ نے ہمیں 2 خوبصورت بچوں سے بھی نوازا۔
ہم ہنسی خوشی اپنی زندگی گزار رہے تھے۔ ایک دن میں ہسپتال کے کوریڈور سے گزر رہی تھی کہ میری نظر ویل چیئر پر بیٹھے ایک شخص پر پڑی۔ اس کی ایک ٹانگ کٹی ہوئی تھی اور وہ لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلا رہا تھا۔ وہ حیدر تھا۔ مجھے بعد میں معلوم ہوا کہ جیل سے رہا ہونے کے بعد اس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا اور جس عورت سے وہ شادی کرنا چاہتا تھا اس نے اس معذور شخص سے شادی کرنے سے صاف انکار کر دیا تھا۔ اور میری ساس وہ فالج کی مریضہ ہو کر بستر پر پڑی تھی۔ ان کی حالت دیکھ کر مجھے اس بات کا یقین ہو گیا کہ یہ دنیا مکافات عمل ہے۔ جیسا کسی کے ساتھ کرو گے ویسے اللہ تمہارے ساتھ اس دنیا میں بھی کرے گا اور آخرت میں تو اس کا انجام ہونا ہی ہے۔ میں نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ میں سوچتی ہوں شاید حیدر میرے لیے بہتر نہیں تھا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے مجھے اس آزمائش سے گزارا۔ اللہ مجھے آزمانا چاہتے تھے اور میں اس آزمائش پر پوری اتری۔ اس کے انعام میں اللہ تعالیٰ نے مجھے شہریار جیسا شخص دیا جو میری بہت قدر کرتا ہے۔